فرمایا یا رسول اللہ بچے بھی ہیں سبحان اللہ، تو ان کے بچوں کی شادی کرا دیا، جھوم کر کے بولیے سبحان اللہ۔
اگر جس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو نوٹ لے کے بولو سبحان اللہ، لیکن بولنا پڑے گا اس کا مجھ سے خوبصورت کوئی نہیں نبی کی نعت پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں۔ دیکھیے اب ایک ایک کر کے میں پہنچتا ہوں، نان اسٹاپ پڑھوں گا انشاءاللہ، لیکن دیکھنا یہ کہ آپ کہاں تک میرے ساتھ انصاف کرتے ہیں۔ فرسٹ چینجز کا آدمی نان اسٹاپ آئی ایم ریسائٹنگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان فرنٹ آف یو، سپیک لاؤڈلی سبحان اللہ، اتنی ہلکے ہلکے اور زور سے، کیمرے والوں آپ بھی بولو سبحان اللہ۔